بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم نے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے وہ ہے بیسٹ ٹائم ٹیبل فار اینی کلاس یا فار اینی ایگزامس. سب سے پہلے آپ کے پاس 24 گھنٹے ہوتے ہیں ایک دن میں اور ہفتے میں 7 دن, اور آپ کے میکسیمم سبجیکٹس جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں 8. تو آپ سب سے پہلے اس چیز کا انتخاب کریں کہ کون سے سبجیکٹس آپ کو مشکل لگتے ہیں اور کون سے سبجیکٹس آپ کو آسان لگتے ہیں. تو ایک مشکل سبجیکٹ اور ایک آسان سبجیکٹس کا آپ پیئر بنا لیں اور اس کو ایک ایک دن میں رکھ لیں, کہ جس طرح منڈے کا دن ہے آپ نے ایک مشکل سبجیکٹ اور ایک آسان سبجیکٹ کیا, پھر اسی طرح منگل, پھر اسی طرح بدھ, پھر اسی طرح جمعرات, پھر اب وہی دوبارہ جمعہ, پھر ہفتہ اور اتوار. اسی طرح جب آپ اپنا ٹائم ٹیبل کی شکل پیئرز کی صورت میں بنا لیں گے, اور میں نہیں کہتا کہ آپ 24 گھنٹوں میں سے 10 گھنٹے پڑھیں, آپ صرف 24 گھنٹوں میں سے 3 گھنٹے ایک دن میں ان دو سبجیکٹس کو دیں جو آپ نے اس دن پڑھنی ہے. فرسٹ لیٹ اس سپوز کریں کہ آپ نے میتھ اور اردو کا سبجیکٹ منڈے کو پڑھنا ہے, تو آپ ایسا کریں میتھ کے لیے 2 گھنٹے ٹائم نکالیں اور اردو کے لیے 1 گھنٹہ. اور یہ بات یاد رکھیں, جب جمعے کو دوبارہ میتھ اور اردو کی باری آئے تو سب سے پہلے آپ میتھ اور اردو کے وہ والے کوسچنز یا وہ والے ٹاپکس جو آپ نے پہلے منڈے کو کیے تھے اس کو ریوائز کریں اور اس کو دوبارہ لکھیں اور پھر آ کے پڑھیں. تو پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کو کوئی بھی چیز مشکل نہیں لگے گی, اور آپ وہ چیز جب بار بار ریوائز کریں گی, کیونکہ انسان کی جو دماغ ہوتا ہے وہ زیادہ دیر تک پرانی چیزیں یاد نہیں رکھتا, اگر وہ بار بار ان چیزوں سے گزرتا رہے گا تو انہیں وہ چیزیں ہمیشہ کے لیے یاد رہیں گی. تو اس لیے آپ ایسا کر کر دیکھیں کہ ایک مشکل اور ایک آسان سبجیکٹس ایک دن میں رکھیں, اور پورے 24 گھنٹوں میں سے صرف 3 گھنٹے اس کام کے لیے نکالیں, تو آپ دیکھیے گا آپ کا فائنل رزلٹ انشاءاللہ بہترین سے بہترین آئے گا. آپ صرف اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اینڈ کمنٹ کرنا مت بھولیے گا. اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے. آج کے لیے خدا حافظ.